السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ولاگز یوٹیوب چینل. تو جی دوستو کیسے خیریت سے؟ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. تو جی ہم آگے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے مالم جبہ. مالم جبہ میں ہو رہی ہے لائیو سنوفال. جو مین مالم جبہ ہے اس سے تقریباً 10 کلومیٹر ہم پیچھے جو پی سی ہوٹل ہے جہاں پر, اور وہاں پر جو ہے نا روڈ بلاک ہو چکے ہیں. بہت زیادہ سنو فال ہوئی ہے اور اب بھی ہو رہی ہے, روڈ بند ہے. تو جس کی وجہ سے جو ہے نا یہاں پر سیاح حضرات جو ہے نا پھنس چکے ہیں. یہ ویڈیو آپ دوست نے بھیجی. تو آج جو ہے نا مالم جبہ, کالام, کمراٹ ان علاقوں میں تو بہت ہی شدید قسم کی برف باری ہوئی. 5-5-6-6 فٹ تک برف باری ہوئی ہے. تو یہ راستے اپنے مدد آپ کے تحت لوگ کھول رہے ہیں اور جا رہے ہیں آگے. انتظامیہ فی الحال نظر نہیں آ رہی. تو آج جو ہے نا بہت ہی زیادہ بارش اور اسی کے ساتھ جو ہے نا ان علاقوں میں سنو فال ہوئی ہے. مری میں جو ہے نا آج شدید آندھی اور طوفانی بارش بھی ہوئی ہے. کہیں کہیں ہلکی اور کہیں تیز برف باری بھی ہوئی. نتیہ گلی میں بھی آج شدید برف باری ہوئی ہے. اور یہ ہے مالم جبہ. یہ مالم جبہ میں بھی اور کالام, کمراٹ, ناران کاغان, کشمیر, جتنے بھی سنو فال ایریاز ہیں وہاں پر جو ہے نا آج کافی سنو فال ہوئی ہے. بہت زیادہ ہوئی ہے جس کی وجہ سے اکثر جگہوں پر روڈ بند ہے. کمراٹ تل کی جو میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا کسی دوست نے بھیجی, وہاں پر جو ہے نا راستے مکمل بند ہیں. 5 فٹ سے زیادہ برف باری ہوئی اور ابھی بھی ہو رہی ہے, اور آنے والے دنوں میں بھی کافی امکانات ہیں. اسی طرح کمراٹ میں بھی آنے والے, کالام میں بھی آنے والے 10-12 دنوں میں 1-2 دفعہ پھر بھی برف باری ہو سکتی. مری میں بھی جو ہے نا کل سے جو ہے نا اور آج رات بھی زیادہ جو ہے نا بارش اور اسی کے ساتھ برف باری کے امکانات ہیں. اسی طرح نتیہ گلی میں بھی ہیں 21 تاریخ تک. آگے 2-3 دن پھر موسم جو ہے نا کلیئر نظر ہے, اس کے بعد جو ہے نا پھر ہمیں سنو فال نظر آ سکتا. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دن کا ٹائم ہے, اور اس کے بعد تو یہاں بہت زیادہ برف ہوئی ہے, اور اس کے بعد جو ہے نا راستے بھی بند ہوئے ہیں. تو جو لوگ جا رہے ہیں تو وہ پوچھ کے جایا کریں کہ راستوں کی صورتحال کیا ہے. اور راستے اکثر جگہوں پر بند ہیں. اسی طرح آنے والے دنوں میں بھی ہمیں اسی طرح کی برف باری نظر آ سکتی. امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں. آپ سب کے تعاون کا بہت شکریہ.